اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے سکمر سے کھیلے جو کھلونوں سے نہیں شمس و قمر سے کھیلے جس پہ سایہ پر جبریل کیا کرتے تھے اور گود خوشبو سی دیا کرتے تھے پھولوں کی نظر تیرے پسینے کی طرف ہے قرآن کا سینہ تیرے سینے کی طرف ہے اور کعبے میں گیا تو کھلا اور جس کلام کا حکم ہوا ہے اس بات کے لیے گا محبت سے مفتی سعید ارشد الحسینی دامت برکاتہ العالیہ کمال کرتے ہیں لکھنے میں کیا لکھتے ہیں پھول بڑی قسموں کے ہیں بڑے رنگوں میں بکھرے ہوئے ہیں کائنات میں مالک کائنات میں اپنے رنگ دکھائے ہیں تو وہ کیا لکھتے ہیں میں گولا مہتاب ہو گیا ہوں مہتاب
اصحاب